سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات اور دن میں 12 رکعت سنت نماز پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر تعمیر کرے گا۔ سنن ترمذی کی حدیث ہے یہ۔ اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ فجر کی 2 سنتیں دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سب سے بہتر ہیں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز پر اتنی محافظت اور مواتمت نہیں کرتے تھے جس قدر فجر کی 2 سنتوں پر کرتے تھے۔ اسی طرح عصر سے پہلے کی 4 رکعتیں اور مغرب سے پہلے کی 2 رکعت بھی آپ پڑھتے۔ نماز فجر کے بعد سورج کے طلوع ہونے تک بیٹھے رہنا اور 2 رکعت نماز پڑھ لینا، اس کا اجر ایک مکمل حج و عمرے کے ثواب کے برابر ہے۔ Yeah.